अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? सब ठीक हैं। मैं जब से पाकिस्तान से आया हूँ, मुझे जो मेरे दोस्त हैं, अहबाब हैं और जो मेरे चाहने वाले हैं, वो सब मुझे मैसेज करते हैं। कोई फेसबुक पे कर रहा है, वो व्हाट्सएप पे कर रहा है। तो उनका क्वेश्चन यही होता है कि आपकी ज़िंदगी कहाँ कैसी चल रही है, कैसी नहीं चल रही। यूके का मौसम क्या है, जहाँ जॉब कैसी है, जॉब मिली है नहीं मिली, घर मिला है कि नहीं मिला। तो उन सब दोस्तों और भाइयों के लिए मैं आज ये वीडियो बना रहा हूँ। सबसे पहले जब आप यूके से हम पाकिस्तान में होते हैं तो तब हमारे जो है ना माइंड सेट में कुछ और हमें नज़र आता है। जब आप रियल में यहाँ पे पहुँचते हैं तो यहाँ पे सारा सिनेरियो एकदम से चेंज हो जाता है। आप पाकिस्तान से यहाँ से जब यूके में आते हैं, सबसे पहले तो आप जो है ना अपना जो BRP उसको कलेक्ट करें। उसके बाद जो अपना बैंक अकाउंट ओपन करें। उसके बाद जाके अपना NI नंबर, जिसे हम बोलते हैं नेशनल इंश्योरेंस नंबर, उसको जो है ना अपना करें। उस कम से कम वो भी आपका 30 से 40 डेज में के बाद जो आपका ना NIN आता है। अब दूसरी बात ये, हमें आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए। अगर तो हमें यूके में आना चाहिए, बड़ा अच्छा कंट्री है, बच्चों की स्टडी फ्री है, बिल्कुल जो है ना फ्री है, किसी किसी में चार्जेस नहीं है। आजकल यहाँ पे जो प्रॉब्लम्स चल रही हैं, सबसे वो तो पहले घर की है, घर नहीं मिल रहे यहाँ पे। और दूसरा जो है ना जॉब्स के बड़े ज़्यादा इशू हैं। हम पाकिस्तान में होते हैं, सोचते हैं मैं 10 घंटे काम करूँगा, वहाँ पे जो मिनिमम वेजेस है वो 11 पाउंड चल रही है, तो इतने पैसे बन जाएंगे। जबकि यहाँ पे जो आपका NI है वो भी कम से कम 40 डेज़ के बाद आता है। और हमारे पास तो कुछ एक्सपीरियंस तो होता नहीं है, ना तो हमारी इतनी लैंग्वेज अच्छी होती है और ना ही हमारे पास कोई हुनर होता है। और दूसरी बात, जो हम ज़्यादातर जो हमारे पाकिस्तानी है, एशियंस समझ लें आप, वो काम करते हैं। कुछ दोस्त काम कर रहे हैं, टेक वेज पे काम कर रहे होते हैं, और कुछ जो है ऊबर चला रहे हैं, कोई पिज़्ज़ा डिलीवरी कर रहे हैं, और कुछ कोरियर की जॉब्स कर रहे हैं, और कुछ दोस्त जो कर रहे हैं सिक्योरिटी की, और कुछ जो वेयर हाउस की पैकिंग कर रहे हैं। तो हम उसमें जॉब्स की नेचर ये होती है, और जॉब्स की जो मिलने की रेशियो वो भी बहुत कम है। हमें ये होता है कि हमें 11 पाउंड मिलेगा, जबकि मिलता इतना नहीं है। 7 पाउंड 6 पाउंड जो आम जो है ना रूटीन में हमें इतने में जॉब मिलती है। उसके अलावा उसके चार्जेस, बस पे आने के जाने के, ट्रांसपोर्ट के, वो ज़्यादा से चार्जेस होते हैं। दूसरी बात जो है, अगर जो स्टूडेंट जो है ना आजकल हमारे जो पाकिस्तान से स्टूडेंट्स बड़ी तादाद में यूके में आ रहे हैं, और यूके जो इस वक्त 100% जो है ना उनकी वीज़ा रेशो चल रही है। वीज़ा उनकी रिजेक्शन हो ही नहीं रही, तकरीबन हर स्टूडेंट को वीज़ा मिल ही रहा है। तो स्टूडेंट्स का ख्याल होता है हम यहाँ पे आएंगे और फ़ीस जमा नहीं करवाएंगे, हम अपना जो है उसको चेंज करवा लेंगे वीज़े को। जबकि कानून के, यूके कानून के मुताबिक अब ऐसा नहीं होता। स्टूडेंट डिग्री कंप्लीट करेगा और उसका फिर ही चेंज होगा जो वीज़े का स्टेटस है, इसके अलावा उसका स्टेटस चेंज नहीं हो सकता। और जो फ़ीस का होता है, हम दोस्त कहते हैं जिन्हें हमारी 15,000 पाउंड फ़ीस है, आदि हम जमा करवाएंगे, वहाँ पे हम जाके नहीं देंगे, हम वर्क परमिट ले लेंगे। तो ये दोस्तों सारा कुछ गलत है। अगर आप स्टडी वीज़े पे आ रहे हैं तो आपको स्टडी ही कंप्लीट करनी पड़ेगी। इन्होंने इतने ज़्यादा कानूनों में सख्ती कर दी है कि आपके अलावा, इसके अलावा स्टडी करने के अलावा आपके पास रास्ता कोई नहीं है। और कुछ दोस्त को होता है, उनका ज़हन होता है जी हम साइलम फाइल कर लेंगे। उसको दोस्तों में बताता चलूँ कि ओनली 1% जो है ना वीज़ा रेशो है जिनका असाइलम जो है ना वो हो रहा है, एक्सेप्ट हो रहा है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा कम जो है ना लोगों की, हर दोस्तों का जितने भी सब कर रहे हैं उनका रिजेक्ट ही हो रहा है। तो अगर आप स्टडी वीज़े पे आ रहे हैं तो बच्चों को, स्टूडेंट्स को यही होता है कि मैं फ़ीस खुद पे कर लूँगा, मैं माँ बाप पे बर्डन नहीं बनूँगा, मैं उनको पाकिस्तान में पैसे भेजूँगा। जाके वो पैसे नहीं भेज सकते। 4 दिन उन्होंने क्लास भी लेनी होती है, कुछ यूनिवर्सिटीज़ में 3 दिन के लिए लेनी होती है। और यूनिवर्सिटी की रिक्वायरमेंट 80% जो है ना अभी वो अटेंडेंस उन्होंने कर दी है।
ابھی آپ کل یونیورسٹی میں جائیں گے، وہاں پہ کوڈ ملے گا، تب جا کے آپ کی اٹینڈنس ہوگی. جو فیک ہے وہ بالکل ختم ہو گیا ہے. مطلب آپ یونیورسٹی میں جائیں گے 4 دن جائیں گے، کچھ میں 3 دن جائیں گے، وہاں پہ جا کے آپ کی اگر 80% سے اٹینڈنس کم ہوگی تب بھی آپ کو وہ اپنا ہوم ڈپارٹمنٹ کو آپ کو لکھ دیں گے اور آپ کو واپس بھیج سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے نا اسٹوڈنٹ کا جو دوسرا کیا نام ہے ویزا، اس کا چینج نہیں ہو سکتا ورک پرمٹ میں. دوسری جو فیس کا ہے ابھی وہ ایشین اسٹوڈنٹس کے لیے انہوں نے انسٹالمنٹ بند کر دی ہیں. اگر ایک اسٹوڈنٹ کی 15,000 پاؤنڈ فیس ہے، آدھی پاکستان سے جمع کروا کے آئے گا تو آدھی اس نے 2-3 منتھ بعد یونیورسٹی کو مانگنا شروع کر دیتی ہے کہ اس کی فیس دیں، انسٹالمنٹ نہیں ہو سکتی. تو بچوں کا اور اسٹوڈنٹ کا خیال یہ ہوتا ہے میں جاؤں گا، میں اتنے گھنٹے کام کروں گا. اگر 4 دن یونیورسٹی جانا ہے تو باقاعدہ 3 دن بچے ویک کے، تو وہ کیسے کام کرے گا وہاں پہ. اور جابس کا بھی بڑا ابھی آپ کو جاب دور ملتی ہے نزدیکی ملتی ہے، کس نیچر کی آپ کو جاب ملتی ہے، تو وہ بھی آپ کو بڑی مشکل سے جو آپ کو 7 پاؤنڈ میں ملے. تو جو این آئی پہ اسٹوڈنٹ کو جاب ملتی نہیں ہے کیونکہ وہ 20 گھنٹے زیادہ لو نہیں ہوتا. تو اگر تو آپ صرف اور صرف پڑھنے کے لیے آ رہے ہیں تو پھر تو ٹھیک ہے. اگر آپ چاہتے ہیں یہاں پہ ہم سیٹل ہو جائیں، ہمارے پیپر بن جائیں، تو دوستو وہ بالکل بھی نہیں ہو سکتا. بہت زیادہ قانون سخت ہو گئے ہیں، اسٹوڈنٹس کی تعداد بہت زیادہ ہو گئی ہے. ایک کام کرنے کے لیے 10 لڑکے اپلائی کر رہے ہیں تو ہر ایک کا دل ہے کہ مجھے مل جائے. اور اتنے پیسے تو ہم پاکستان سے منگوا بھی نہیں سکتے کہ اپنا ہم خرچہ بھی چلائیں اور فیس بھی پے کریں. تو اس لیے بڑا سوچ سمجھ کے آئیں. ہاں کسی کو اگر ورک پرمٹ مل رہا ہے تو وہ سب سے اچھی آپشن ہے، اس کو اویل کریں. اس کے میں آپ کا 5 سال میں پیپر بن جاتے ہیں تو اس میں آپ کا مستقبل بن جاتا ہے. اور جو اسٹڈی ویزا ہے کہ اس میں آپ کا مستقبل نہیں ہے، اس میں آپ جو ہے نا باؤنڈ ہو جاتے ہیں. اس میں فیس بھی پے کرنی ہے آپ نے اپنا گھر کا نظام بھی چلانا ہے، ہاؤس کا رینٹ دینا ہے. جب آپ نے یونیورسٹی آنا جانا وہ ٹرانسپورٹیشن کا خرچہ بھی ہے. تو سارا کچھ ایڈ کریں تو آپ کو جو ہے نا فیس وہ بھی نہیں جمع اپنی کروا سکتے. جب میں بھی آیا تھا مجھے بھی دوستوں نے یہی کہا تھا آپ 4-5 پاؤنڈ ایزیلی کما لو گے، مگر میں اگر 12 گھنٹے بھی کام کروں تو پھر بھی مطلب بامشکل 2,000 سے بنے گا. تو جو اسٹوڈنٹس آتے ہیں تو ان کو تو 4 دن یونیورسٹی بھی جانا ہوتا ہے، 3 دن انہیں کام کرنا ہوتا ہے، تو وہ مشکل ہی 1,000 پاؤنڈ یا 700-800 پاؤنڈ سے بنتا ہے. تو وہاں اب تو یو کے میں رہائش کی بہت زیادہ مہنگی ہو گئی ہے. 400 پاؤنڈ تک تو ایک روم کا رینٹ چلا گیا ہے. اس کے علاوہ دوسرے بھی ایکسپینسز ہیں کھانے کے پینے کے. تو اس لیے جو ہے نا بڑا سوچ سمجھ کے آنا چاہیے. تو ہمارے بھی جو دوست ہیں پاکستانی ہیں وہ ہمیں ہوتا کچھ ہے بتاتے کچھ ہیں. تو اس لیے دوستوں میں سب آپ کو آگاہ کر رہا ہوں، اگر آپ نے یو کے میں آنا ہے تو ان باتوں کو مائنڈ میں رکھ کے آئیں. اگر ورک پرمٹ ملتا ہے وہ آپ کی زندگی کو بالکل چینج کر دے گا. اس میں آپ 1,500 1,600 1,700 پاؤنڈ تک کما لو گے. چلیں کچھ آپ اپنے گھر پہ بھی بیچ سکتے ہیں اور کچھ آپ سیونگ کر سکتے ہیں. اسٹڈی ویزے پہ آپ کا بالکل بھی فیوچر نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم جائیں گے ایک دفعہ پاکستان سے نکلیں تو صحیح، انشاءاللہ وہاں پہ ایسے میں کر دوں گا، یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گا، جب کہ ایسا کچھ نہیں ہوتا. اور کچھ دوستوں کے مائنڈ میں یہ ہوتا ہے وہاں پہ جو جاب بڑی ایزی ہیں جی، بڑا کام مشکل نہیں ہوتا، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا. تو دوستوں یہاں پہ بھی ہمارے پاکستانی ہیں، انڈینز ہیں اور سکھ کمیونٹی بھی سب کے لوگ شامل ہیں. جس طرح ہمیں وہ پاکستان میں ہم اپنے ملازمت سے ڈانٹ پروٹیکٹ کرتے ہیں، یہاں پہ بھی ایسے ہی ہوتا ہے. بالکل جو ہے نا کام بھی ہی ایسے مشکل ہوتے ہیں اور کام کرواتے بھی ہیں. اسٹوڈنٹس زیادہ ہیں، کام کم ہے. تو اس وجہ سے نا ابھی وہ لڑکے کو جاب سے نکالتے بہانہ بناتے ہیں، 1 منٹ میں فارغ کر دیتے ہیں. اور جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں ان کی جاب سیکیور بھی تو بالکل ہی نہ ہوتی، کیونکہ جس بندے نے آنے ہی 3 دن ہے تو اس کی سیکیور جب بھی وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا کام تھوڑا سا سلو چل رہا ہے، ابھی کوائٹ چل رہا ہے،
تو وہ فارغ کر دیں گے. تو اس لیے دوستو آپ کو سمجھ کے سوچ کے آنا چاہیے، اپنا پیسے کا ضیاع نہیں کرنا چاہیے. جو ہماری ینگ جنریشن ہے اس وقت وہ دوڑ میں لگی ہوئی ہے کہ ہم پاکستان سے نکلیں. اگر میرے انفارمیشن پہ جو میری معلومات ہوتا وہ یہاں پہ آگے پیپر نہیں بنتے. تو اس وجہ سے آپ جو ہے نا کوشش کریں کہ ورک پرمٹ پہ آئیں. تھینک یو.